नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीमिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामईन, मशहूर शिया ज़ाकिर शहनशाह नकवी मुफ्ती फ़ज़ल हमदर्द राफ़ज़ियत के सामने बैठकर अपने दुख खोल रहा था और कह रहा था कि जो मौला अली शेर खुदा को चौथे नंबर पर खलीफा मानते हैं उन पर तौहीन अहले बैत की FIR कटनी चाहिए। वाह, आगे जो है वो सुम्मुम बुकमुन उम्युन फ़हुम ला यरजिऊन बैठा हुआ हमदर्द राफ़ज़ियत आगे से नहीं बोल रहा और अपने आप को क्या कहता है, सुन्नी, जबकि बुखारी शरीफ से लेकर तमाम कुतब हाय हदीस अहले सुन्नत के अंदर चौथे नंबर पे हज़रत मौला अली शेर खुदा को बयान किया गया। अफजलियत सैयदना सिद्दीक़ अकबर के अक़वाल लाए तमाम मुहद्दिसीन, तो तमाम मुहद्दिसीन पर FIR कटनी चाहिए। औलिया कामिलीन तमाम के तमाम सूफिया इन्होंने कौल किया चौथे नंबर पर, तो क्या तमाम औलिया और सूफिया पर FIR कटनी चाहिए? फिर आगे ये खुद चौथे नंबर पे बयान होना और अफजलियत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कौल करना, ये खुद मौला अली शेर खुदा का अकीदा है। और अलल ऐलान मिंबर पे मौला अली शेर खुदा ने कहा, बड़े हवाले जाते हैं मेरे पास, अगर मैं इस पर हवाले देता जाऊं तो कई दिन लगेंगे और कई कई घंटे पर यह सीरीज तैयार होंगे, लेकिन मैं सिर्फ चंद एक नमूना जात कि किस किस पर FIR काटोगे। मौला अली शेर खुदा पे काटोगे, क्योंकि मौला अली शेर खुदा खुद कहते हैं कि इस उम्मत में सबसे अफजल जनाब सैयदना सिद्दीक़ अकबर है। मैं आगे हवाला जात आएंगे, मुसलसल आएंगे। सिर्फ इमाम अहमद इब्न हंबल से, उनके फज़ाइल सहाबा से चंद इक़्तिबासात पेश करने के बाद फिर मैं कुतुब शिया से एक हवाला पेश करूंगा और बताऊंगा कि मौला अली शेर खुदा ने जो मौला अली शेर खुदा को चौथा ना माने उस पर लानत की है। अब बताइए, मौला अली शेर खुदा को चौथा ना माने वो लानती, और तुम कहते हो जो चौथा माने उस पर FIR काटनी चाहिए। आपकी माने या मौला अली की माने? आपकी कौन मानता है? हम तो मौला अली की मानेंगे। हाँ, मैं आगे हवाले देता हूं। सबसे पहले ये शहनशाह नकवी की फजल हमदर्द राफ़ज़ियत के सामने जो पॉडकास्ट हुई और उसमें इंटरव्यू देते हुए जिसने जुमले कहे हैं, पहले वो सुन लें, फिर इंशाअल्लाह मैं ये बताता हूं कि खुद मौला अली शेर खुदा करमल्लाहु वजहुल करीम मेरे मुर्शिद और मुर्शिद अहले सुन्नत का क्या अकीदा था। जो मौला अली को कहते हैं कि मौला अली चौथे नंबर पे, ये अहले बैत की तौहीन की FIR करनी चाहिए, ये अहले बैत की तौहीन की FIR करनी चाहिए। ये अली की तौहीन है, ये अहले बैत की तौहीन है। अब इस पे FIR कटने की तैयारी होनी चाहिए। जी मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामईन, आपने देख भी लिया और समात भी कर लिया, क्या ख्याल है? अब FIR कटनी चाहिए हज़रत मौला कायनात शरीयत पर? सुनिए, ये फ़ज़ाइल सहाबा है और फ़ज़ाइल सहाबा मौला अली शेर खुदा करमल्लाहु वजहुल करीम के अक़वाल और मुख्तलिफ बुजुर्गान दीन के अक़वाल को नकल करने के लिए इमाम अहमद इब्न हंबल ने जो बाब बांधा वो ये है, सुइला अन कौल अली इब्न अबी तालिब वगैरह ही खैर हादिल उम्मत बाद नबिय्हा अबू बकर व उमर, कि इस बात का बयान कि मौला अली शेर खुदा का कौल और दीगर तमाम बुजुर्गान दीन का कौल इस बात पे कि इस उम्मत में नबी कायनात जाने दो आलम सल्लम के बाद सबसे अफजल जो शख्सियत है वो कौन सी है? जनाब अबू बकर सिद्दीक, जनाब फारूक आज़म। अब इमाम अहमद इब्न हंबल पे भी FIR कटनी चाहिए, वो भी तौहीन अहले बैत की। और तुम कहते हो मैं बड़ा सुन्नी नुमा, मैं सुन्नी हूं, मैं सुन्नी हूं, मैं सुन्नी हूं। ये है हमदर्द साहब आपकी सुन्नियत। अब हमदर्द राफ़ज़ियत है, हमदर्द सुन्नियत नहीं है। फिर जो पहला कौल उन्होंने लिखा फ़ज़ाइल सहाबा रकमुल हदीस है 40, हज़रत अबू जुहैफा उनसे नकल करते हैं कि समेअतु अलियन यक़ूलु अला उख़बिरुकुम बिखैरि हाज़िल उम्मत बाद नबी अबू बकर सुम्मा क़ाल अला उख़बिरुकुम बिखैरि हाज़िल उम्मत बाद अबी बकर उमर। हज़रत अबू जुहैफा कहते हैं कि मैंने मौला अली शेर खुदा करमल्लाहु वजहुल करीम मुर्शिद अली को यह कहते हुए सुना, क्या मैं तुम्हें न बताऊं इस उम्मत में नबी कायनात जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे अफजल शख्सियत कौन सी है? फिर खुद ही फरमाया अबू बकर। फिर फरमाया क्या मैं तुम्हें ना बताऊं कि हजरत अबू बकर सिद्दीक के बाद सबसे अफजल शख्सियत नबी कायनात जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू बकर के बाद कौन सी है इस उम्मत में? फिर खुद ही फरमाया हजरत उमर। क्या ख्याल है, इन पे अहले बैत की तौहीन की FIR कटनी चाहिए? आगे हजरत हकम बिन जहल वो रवायत करते हैं कि समेअतु अलियन यक़ूलु ला युफ़द्दिलुनी अहदुन अला अबी बकर व उमर इल्ला जल्लतहु हद्दल मुफ्तरी। ये फ़ज़ाइल सहाबा है और हदीस नंबर है 49। वो कहते हैं मैंने मुर्शिद अली को ये कहते हुए सुना, ला युफ़द्दिलुनी अहदुन अला अबी बकर व उमर इल्ला जल्लतहु हद्दल मुफ्तरी, मुझे कोई हजरत अबू बकर और हजरत उमर से न बढ़ाए, उन पर फजीलत न दे, वरना मैं उसको लगाऊंगा मुफ्तरी की हद। और मुफ्तरी किसको कहते हैं? जो पाक दामन मर्द और पाक दामन औरतों पर इल्जाम लगाते हैं। कुरान ने उनकी सजा 80 कोड़े मुकर्रर की है, यानी मैं उसको मुफ्तरी की हद लगा दूंगा जो मुझे चौथा ना माने।
جو مجھے حضرت ابوبکر و عمر سے افضل مان لے گا میں اسے حد لگا دوں گا۔ شہنشاہ نقوی صاحب آپ کہتے ہیں کہ جو چوتھا مانے اس پر FIR کٹنی چاہیے توہین اہل بیت کی، اور مولا علی شیر خدا فرماتے ہیں جو مجھے ان سے افضل مانے گا اور مجھے چوتھا نہیں مانے گا اس کو 80 کوڑے ماروں گا۔ ہم 80 کوڑوں کی طرف جائیں یا آپ کی توہین اہل بیت کی FIR کی طرف جائیں؟ کدھر جائیں؟ آپ تو ان کی بیٹے ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں کہ میں مولا علی شیر خدا کے بیٹا۔ بیٹے ایسے ہوتے ہیں؟ آپ تو پسرے نو ثابت ہو رہے ہیں جس نے اپنے بابا کی بات نہیں مانی۔ ہم آپ کی بات مانیں یا مولا علی شیر خدا کی بات مانیں؟ ہم مولا علی شیر خدا مرشد علی کی بات مانتے ہیں، کیونکہ ہمیں پتہ ہے القرآن مع علی و علی مع القرآن، قرآن میرے مرشد علی کے ساتھ ہے اور میرا مرشد علی قرآن کے ساتھ ہے۔ لا یفترقان حتی یرد علی الحوض، یہ دونوں کبھی ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے، یہاں تک کہ آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا حوض کوثر پہ بھی اکٹھے میرے پاس علی اور قرآن آئیں گے، جن کی زبان حق ترجمان سے حق نکلتا ہے، وہ علی المرتضی شیر خدا۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جو مجھے حضرت ابوبکر حضرت عمر سے بڑھائے گا میں مفتری کی حد لگاؤں گا، یعنی بارگاہ علوی میں اس کی FIR کٹ رہی ہے توہین شیخین کی، اور تم کہتے جو چوتھا مانے میں توہین اہل بیت کی FIR کٹوں گا۔ اے پسرے نو کدھر جا رہے ہو؟ آگے سنیے، حضرت وہاب سوائی یہ امام احمد بن حنبل ہی لے کر آ رہے ہیں، اور اپنے فضائل صحابہ چیپٹر کے اندر اور حدیث نمبر 50 حضرت وہاب سوائی کہتے ہیں خاطبنا علی فقال من خیر هذه الامه بعد نبیها، کہ حضرت علی المرتضی شیر خدا شیر یزداں کرم اللہ وجہہ الکریم علیہ السلام نے آپ نے خطبہ دیا، اور خطبہ دیتے ہوئے ارشاد فرمایا اس امت میں آقا کریم جانے دو علیہ وسلم کے بعد سب سے افضل کون ہے؟ جب آپ نے خطبہ دیتے ہوئے جامع مسجد کوفہ میں فرمایا فقلنا انت یا امیر المومنین، ہم نے کہا اے امیر المومنین آپ ہیں، یعنی ہمارے نظریے ہمارا چونکہ ہم نے مرشد علی کی کرامات دیکھی تھی، ان کا علم دیکھا تھا، ان کا حلم دیکھا تھا، ان کی جنگی مہارت دیکھی تھی، اور ان کے بارے میں ہم نے مناقب سنے تھے جو آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمائے انا مدینۃ العلم وعلی بابھا فمن اراد العلم فلیاتہ من بابھا، ہم نے بے شمار ان کے فضائل سنے تھے کہ انا مدینۃ الحکمت وعلی بابھا، کہ حضور نے فرمایا میں حکمت کا گھر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے، اور ہم نے یہ بھی سنا تھا کہ آقا کریم علیہ السلام نے غزوہ تبوک کی طرف جاتے جاتے ارشاد فرمایا تھا ما ترد یا علی انت منی بمنزلۃ ہارون من موسیٰ الا انہ لا نبی بعدی، ہم نے یہ بھی سنا تھا کہ آقا کریم علیہ السلام نے ہجرت کے بعد جب اخوت اور بھائی چارہ قائم کیا تھا مہاجرین و انصار کا اور صحابہ کا آپس میں، تو اس وقت حضرت مولا علی شیر خدا کا کسی کو بھائی نہیں بنایا، تو یہ رو پڑے تھے مرشد علی، تو ہم نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا علی کیوں روتے ہو؟ اما ترضى انت اخی فی الدنیا والآخرہ، کیا تم اس بات پہ راضی نہیں ہو کہ تم میرے دنیا میں بھی بھائی ہو آخرت میں بھی بھائی ہو؟ بے شمار فضائل و مناقب ہم نے سنے، تو چونکہ مرشد علی ہمارے سامنے تھے تو ہم نے کہا، حضرت وہاب سوائی کہتے ہیں کہ ہم نے کہا انت یا امیر المومنین، اس امت میں سب سے افضل شخصیت آپ ہیں امیر المومنین، تو حضرت مولا مرشد علی شیر خدا آپ نے فرمایا فقال اللہ، آپ نے فرمایا نہیں، یہ اپنے ذہن سے ڈاؤٹ نکال دو، میرے فضائل و مناقب، میرا صحابہ میں موجود ہونا، میرا مہاجر ہونا، میرا غازی ہونا، اور میرا اہل بیت میں سے ہونا، اور پنجتن میں ہونا، چادر تطہیر کے نیچے لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دعائیں کرنا، یہ سارے مناقب اور کمالات اپنی جگہ، لیکن لا یہ جو میں نے افضلیت کی بات کی ہے کہ امت میں سب سے افضل والی، لا وہ میں نہیں ہوں، خیر هذه الامه بعد نبی ابو بکر ثم عمر، اس امت میں نبی کائنات جانے دو علیہ وسلم کے بعد سب سے افضل حضرت ابو بکر ہیں، پھر حضرت عمر ہے۔ وما كنا نبعد ان السکینۃ تنطق علی لسان عمر، تو حضرت عمر کا نام آتے ہی مولا علی شیر خدا نے آگے بیان کیا ہم یہ بعید خیال نہیں کرتے تھے، ہم سے یہ دور از گمان نہیں تھا، بعید از خیال نہیں تھا، کیا کہ ہم یہ خیال کیا کرتے تھے کہ سکینہ جو ہے وہ عمر ابن خطاب کی زبان سے بولتا ہے، عمر ابن خطاب کی زبان سے جو نکلتا ہے، قرآن مجید فرقان حمید کی کئی آیات منشاء فاروقی پہ نازل ہوئی ہیں، یہ حضرت سیدنا عمر ابن خطاب کی فضیلت بیان کر رہے تھے۔ شہنشاہ نقوی صاحب آپ تو کہتے ہیں کہ جو حضرت ابوبکر اور عمر کو افضل بنائے، مولا علی کو چوتھے نمبر پر بتائے، اس پر توہین اہل بیت کی FIR کٹنی چاہیے، تو مولا علی شیر خدا بڑھا رہے ہیں، کیا ان پہ توہین اہل بیت کی FIR کٹے گی؟ نعوذ باللہ من ذالک، استجیر باللہ تعالی۔ کہاں جا رہے ہو؟ بھٹکے جا رہے ہو، اور آگے نام نہاد مفتی ہمدرد رافضیت، وہ اپنے آپ کو سنی بھی کہتا ہے اور اپنے آپ کو علامہ غلام رسول سعیدی صاحب کا شاگرد کہتا ہے، اور وہ علامہ غلام رسول سعیدی صاحب ان کا عقیدہ شرح صحیح مسلم میں بھی، نعمت الباری میں بھی، تبیان القرآن، ہر جگہ وہ لے کر آئے کہ اس امت میں سب سے افضل شخصیت حضرت ابوبکر صدیق کی ہے، تو ہمدرد رافضیت آپ اپنے استاد پہ FIR کٹوانا چاہتے ہیں توہین اہل بیت کی۔ لیکن اب بہار الانوار سے ایک اور حوالہ پڑھتا ہوں، یہ ہے بہار الانوار، کس کی ہے؟ ملا باقر مجلسی کی، اور ملا باقر مجلسی نے بہار الانوار، اس کی جلد 9 ہے، حصہ اول ہے، اور صفحہ ہے 615، اور باب نمبر ہے 61، اور روایت نمبر ہے 127، مناقب
ابن شہر آشوب کے حوالے سے لکھا کہ حضرت مولا علی شیر خدا کا کیا فرمان تھا اس بارے میں کہ مجھے چوتھا ماننا ہے یا مجھے پہلا ماننا ہے. تو لکھتے ہیں وقال امیر المؤمنین علیہ السلام من لم یقل انی رابع الخلفاء فعلیہ لعنت اللہ، کہ جو مجھے چوتھا خلیفہ نہ مانے اس پر خدا کی لعنت ہے. اب مجھے بتائیں، آپ کہہ رہے تھے جو پہلا نہ مانے اس پر توہین اہل بیت کی FIR کاٹنی چاہیے، مولا علی کہتے ہیں جو مجھے چوتھا نہ مانے اس پر جو ہے وہ اللہ کی لعنت ہونی چاہیے. تو کدھر جانا ہے؟ مولا علی شیر خدا کی مانیں یا آپ کی مانیں؟ ہم تو مولا علی کو نہیں چھوڑیں گے، ہم تو مرشد علی کی بات کو مانیں گے. کیوں؟ مرشد علی کا فرمایا ہوا ہر قول حق ہے. جو مرشد علی کو چھوڑ جائے گا نہ اس کی جنت ہے، نہ اس کی میدان محشر ہے، نہ قبر ہے، نہ کہیں سکون ہے، اس کی دنیا بھی نہیں ہے، اس کا ایمان ایقان کچھ بھی نہیں ہے. وہ ناسبیت ہے جو مولا علی شیر خدا کو چھوڑے اور مولا علی شیر خدا کے قول کو نہ مانے، وہ ناسبی ہے، اس کے دل میں مولا علی کا بغض ہے. یہ تم دونوں بیٹھے ہوئے ہمدرد رافضیت اور شہنشاہ رافضیت کیا کرنا چاہتے ہو؟ اصل میں کرنا یہ چاہتے ہو مولا علی شیر خدا کرم اللہ وجہہ الکریم کی زبان حق ترجمان کو یہ دراصل یہ کہنا چاہتے ہو کہ وہ معتبر نہیں ہے. کبھی کبھی مولا علی ایسے قول کہہ دیا کرتے تھے، ہمیں ان کا کوئی اعتبار نہیں ہے. یہ ہے تمہاری محبت؟ ایسی محبت سے رب مجھے اور میری ساری قوم کو بچائے اور وہ محبت نصیب فرمائے کہ مولا علی شیر خدا کا ہر کہا ہوا ہمارے سر ماتھے کا تاج ہو. اللہ مجھے حق پہ رکھے، میری ساری قوم کو حق پہ رکھے.